علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اور سامعین، چھٹا سبق دوسرے حصے کا پیش خدمت ہے۔ من الصور الی التماثیل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وانتقلوا من الصور الی التماثیل وعملوا للصالحين تماثيل كثيرة ووضعوها في بيوتهم وفي مساجدهم وكانوا يعبدون الله لا يشركون به شيئا وكانوا يعرفون أن هذه تماثيل للصالحين وأن هذه حجارة لا تنفعهم ولا تضرهم ولا ترزقهم ولكنهم كانوا يتبركون بها ويعظمونها لأنها تماثيل للصالحين وكثرت هذه التماثيل فيهم وكثر تعظيمها وإذا مات فيهم رجل صالح عملوا له تمثالا وسموه باسمه من الصور إلى التماثيل صورة صور تصوير تماثیل تمثال مجسمہ بت تصویر سے بت کی طرف تصویر تصویروں سے مجسموں کی طرف جو پتھر کے ہوتے ہیں دیگر چیزوں کے بنے ہوئے ہوتے ہیں من مکہ الى المدینہ المنورہ من البیت الى المدرسہ من الحزن الى السرور غم سے خوشی کی طرف وانتقلوا من الصور الى التماثيل انتقل ينتقل منتقل ہونا ایک جگہ سے دوسری جگہ ایک کام سے دوسرے کام اور وہ تصویروں سے منتقل ہو کر مجسموں کی طرف گئے پہنچے انتقلوا من المدینہ الى مکہ انتقلوا من القریہ الى المدینہ گاؤں سے شہر منتقل ہوئی انتقلوا من الحالة السيئة الى الحالة السارة بری حالت سے اچھی حالت کی طرف منتقل ہوئی انتقلوا من المسجد الصغير الى المسجد الكبير وہ چھوٹی مسجد سے بڑی مسجد منتقل ہوئے وعملوا للصالحين تماثيل كثيرة عمل يعمل بنانا انہوں نے نیک لوگوں کے بہت سے مجسمے بنائے تماثيل تمثال بہت سے مجسمے بنائے وعملوا للصالحين تماثيل كثيرة انہوں نے نیک لوگوں کے بہت سے مجسمے بنائے وعملوا للعلماء تماثيل كثيرة انہوں نے علماء کے بہت سے مجسمے بنائے وعملوا للاولاد تماثيل كثيرة انہوں نے اولاد کے بہت سے مجسمے بنائے ووضعوها في بيوتهم اور انہوں ان کو رکھا اپنے گھروں میں وفي مساجدهم اور اپنی مسجدوں میں وكانوا يعبدون الله لا يشركون به شيئا وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے لا يشركون به شيئا اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے تھے وكانوا يعرفون ان هذه تماثيل للصالحين اور وہ جانتے تھے کہ یہ تماثيل للصالحين نیک لوگوں کے مجسمے ہیں وان هذه حجاره لا تنفعهم اور وہ یہ بھی جانتے تھے کہ یہ پتھر ہے لا تنفعهم جو انہیں نفع نہیں دے سکتے ولا تضرهم اور نقصان نہیں پہنچا سکتے ولا ترزقهم اور روزی روٹی کا نظم نہیں کر سکتے ولكنهم كانوا يتبركون بها تبرك يتبرك برکت حاصل کرنا لیکن وہ ان سے برکت حاصل کرتے تھے يتبركون بها كانوا يتبركون بالعلماء وعلماء سے برکت حاصل کرتے تھے كانوا يتبركون بالقرآن قرآن سے برکت حاصل کرتے تھے ويعظمونها اور ان ڈھانچوں اور مجسموں کی تعظیم اور احترام کرتے تھے لأنها تماثيل للصالحين صرف اس لیے کہ وہ
مجسمے تھے نیک لوگوں کے، وَكَثُرَتْ هَذِهِ التَّمَاثِيلُ فِيهِمْ یہ مجسمے ان میں بڑھتے چلے گئے بڑھ گئے، وَكَثُرَتْ عَظِيمُهَا اور ان کا احترام بھی حد سے زیادہ ہو گیا، كَثُرَتْ هَذِهِ التَّمَاثِيلُ فِيهِمْ كَثُرَتْ هَذِهِ التَّمَاثِيلُ فِيهِمْ ان میں یہ ڈھانچے مجسمے بننا بڑھتے چلے گئے، وَكَثُرَتْ عَظِيمُهَا اور ان کی تعظیم اور احترام بھی بڑھ گیا، وَإِذَا مَاتَ فِيهِمْ رَجُلٌ صَالِحٌ عَمِلُوا لَهُ تِمْثَالًا وَسَمَّوْهُ بِاسْمِهِ اور جب مرتا ان میں کوئی نیک آدمی، مَاتَ فِيهِمْ رَجُلٌ صَالِحٌ مرتا کوئی ان میں نیک آدمی، عَمِلُوا لَهُ تو وہ بناتے اس کے لیے، تِمْثَالًا مجسمہ، وَسَمَّوْهُ بِاسْمِهِ سَمَّا يُسَمِّي نام رکھنا اور اس کے نام پر اس مجسمے کا نام رکھتے، من التماثيل الى الاصنام مجسموں سے بت پرستی کی طرف بتوں کی طرف، ومضى هؤلاء وراء الاولاد اباءهم يتبركون بها وراءوا اباءهم يعظمونها تعظيما شديدا، مضى يمضي گزر جانا، یہ سب گزر گئے، وراء الاولاد اباءهم اولاد نے اپنے آبا و اجداد کو دیکھا، یتبرکون بها کہ وہ ان مجسموں سے برکت حاصل کر رہے ہیں، ورأوا آباءهم يعظمونها اور انہوں نے دیکھا اپنے آبا و اجداد کو، يعظمونها تعظیما شدیدا کہ وہ ان مجسموں کا بڑا احترام کرتے ہیں، وَكَانُوا يَرَوْنَهُمْ يُقَبِّلُونَ هَذِهِ التَّمَاثِيلِ قَبَّلَ يُقَبِّلُ بوسا دینا، اور وہ دیکھ رہے تھے ان کو، دیکھتے تھے انہیں کہ وہ ان مجسموں کا بوسا دیتے ہیں، وَيَلْمَسُونَهَا لَمَسَ يَلْمَسُ چھونا اور انہیں چھوتے ہیں، وَيَدْعُونَ عِنْدَهَا اور قریب کھڑے رہ کر دعائیں کرتے ہیں مانگتے ہیں، وَكَانُوا يَرَوْنَهُمْ اور وہ دیکھتے تھے، يخفضون رؤوسهم خفض يخفض جھکانا کہ وہ اپنے سروں کو جھکا رہے ہیں، ويركعون عندها اور مجسموں کے پاس کھڑے رہ کر رکوع کر رہے ہیں، جھک رہے ہیں، سجدے کر رہے ہیں، فزاد الابناء على الاباء زاد يزيد بڑھانا بیٹوں نے اپنے آبا و اجداد کے عمل پر اضافہ کر دیا، بڑھا دیا، مبالغہ کیا، وَصَارُوا يَسْجُدُونَ لَهَا سجدہ کرنے لگے، وَصَارُوا يَسْأَلُونَهَا اور مانگنے لگے ان سے، وَيَذْبَحُونَ لَهَا اور مجسموں کے لیے ذبح کرنے لگے، وَهَكَذَا صَارَتْ هَذِهِ الْأَصْنَامُ آلِهَةً اسی طرح دھیرے دھیرے یہ بت معبود بن گئے، صَارَتْ هَذِهِ الْأَصْنَامُ آلِهَةً دھیرے دھیرے یہ بت معبود بن گئے، وصار الناس يعبدونها لوگ ان کی عبادت کرنے لگے، سارا كما كانوا يعبدون الله جیسا وہ اللہ تعالیٰ کی اس سے پہلے عبادت کرتے تھے، وكثرت هذه الآلهة فيهم اور ان میں معبود معبودوں کی تعداد بڑھ گئی، وهذا ود هذا ود یہ ود ہے، وذلك سواع وہ سواع، وهذا يغوث اور یہ يغوث، وذلك يعوق اور وہ يعوق، وهذا نصر اس طرح بہت بڑی تعداد میں معبودان باطلہ کا وجود ہو گیا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔